سر پر ہم نے ایسا کیا کیا ہے کہ ان کو ان کے پورے خاندان کو زندگی کا خطرہ ہو گیا ہے؟ ان کی بیوی، ان کے بچہ تیمور اور کرینہ اور ان کی بہن بھائی اور سب کو، پٹودی فیملی کو ہندو انتہا پسند تنظیموں کی طرف سے جان سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں۔ اس ویڈیو میں آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ ایسی کون سی بات ہوئی ہے اور ایسا کون سی مووی میں انہوں نے کون سا کردار ایسا کر دیا ہے یہ ڈرامے میں کہ ہندو انتہا پسند اور پولیٹیکل لیڈر جو ہیں ان کے پیچھے پڑ چکے ہیں اور اب ان کے پاس بچنے کی کوئی راہ نہیں ہے۔ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولے گا۔ 15 جنوری کو امیزون پر ایک مووی ریلیز ہوئی، مووی نہیں ڈرامہ ویب سیریز ریلیز ہوئی ہے، ٹونڈو۔ تو یہ ایک پولیٹیکل سیریز ہے جس میں سیف علی خان کا کردار جو ہے وہ ایک پولیٹیکل لیڈر ہے۔ اس ڈرامے میں یہ بتایا گیا ہے کہ اقتدار کے حوث میں سیف کا جو کردار بنائے گا اس قدر انتہا کو پہنچ جاتے ہیں کہ اپنے باپ تک کو قتل کر دیتے ہیں، اور اس مقصد کے لیے انہوں نے پوری پلاننگ کی ہوتی ہے، یہ نہیں کسی وقتی سالوں تک۔ ان کو لگتا ہے کہ جب ان کے پاس جو ہے پرائم منسٹر کی گدی نہیں آئے گی تو وہ کیسے سازش کریں گے اپنے باپ کو راستے سے ہٹاتے ہیں، وہ باپ جنہوں نے اس کو پالا ہوتا ہے۔ اصل میں اس ویب سیریز میں جو کہ اس وقت حکومت میں ہے پارٹی بی جے پی، اس کے کچھ لیڈرز کی اصلی کہانی کو بتایا گیا ہے۔ اور جب یہ ریلیز ہوئی اس کے ساتھ ہی ہندوستان میں جو ہے وہی مظاہرے شروع ہوئے، فجار کٹنا شروع ہوئی اور اس مووی کو ہٹانے تک کا دیا گیا، لیکن ابھی تک یہ مووی ہٹی نہیں ہے۔ دوسری طرف سیف کو اس مووی میں کام کرنے کی وجہ سے اور اس کو دعا کو نبھانے کی وجہ سے انتہائی خطرات کا سامنا کرنا ہوا ہے۔ یہ ڈرامہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی اس کی چند ایپیسوڈ رہے ہیں، 9 ایپیسوڈ اس والے ہیں اس سیزن، باقی آگے بھی لے کے جانا چاہ رہے ہیں۔ ہندو انتہا پسند جو تنظیمیں ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ اس ڈرامے کو یہیں پر ختم کر دیا جائے اور اس کو آگے مت لے کے جائے گئے، کیونکہ یہ ان کی کلچر کی نفی کر رہا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ سیف اس معاملے میں کیا کرتے ہیں، کیا وہ معافی مانگ لیں گے آگے آنے والے ایپیسوڈ میں، کام نہیں کریں گے، ابھی تک تو کچھ واضح نہیں ہوئے۔ آپ کے مطابق آگے کیا ہونے جا رہا ہے اور اس معاملے میں اپنی رائے سے اظہار ضرور کیجیے گا، اور میں سے کسی نے یہ ویب سیریز دیکھی ہے تو اس پہ اپنا فیڈ بیک بھی دیجیے گا۔ تھینک یو۔